अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। नॉलेशियस फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। आज ये अनदेखा ख्वाब की जो एपिसोड नंबर 27 है, ये बहुत दिनों बाद आ रही है, बल्कि बहुत महीनों बाद आ रही है। और मुझे पता है आप सब बहुत नाराज़ होंगे, जिन्होंने बहुत ज़्यादा कमेंट्स किए और बहुत ज़्यादा एपिसोड का वेट किया। दरअसल कुछ रीजंस की वजह से मैं एपिसोड अपलोड नहीं कर पाई थी, बट अब इंशाल्लाह ये एपिसोड्स बहुत जल्दी जल्दी आएंगी। और इसके अलावा और भी बहुत सारे नॉवेल्स बहुत अच्छे अच्छे बहुत जल्दी जल्दी आएंगे। अब आपको कोई भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तो चलें बगैर किसी इंतज़ार के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किस्त नंबर 27, अनदेखा ख्वाब, असमन वहीद। आज सड़कों पर मौजूद ट्रैफिक को देखकर यूं मालूम होता था गोया गाड़ियों का सैलाब आ गया हो। हर कोई अफरा तफरी के आलम में अपनी मंजिल की जानिब गामजन दिखाई देता था। आसमान पर गहरे बादल अतराफ में फैले हुए थे। यूं मालूम होता था जैसे ये बादल किसी भी वक्त बरस कर फिजा में छाई अजीब सी बेचैनी को अपने साथ बहा ले जाएंगे। इस वक्त थाना गुलबर्ग में खूब गहमा गहमी थी। हाशिर बेचैनी से यहाँ कॉरिडोर में चक्कर काट रहा था। इसने अपने लॉयर को कॉल की थी, जिसने आधे घंटे में यहाँ पहुंचने का बोला था। वो असरा को इन लोगों के सपोर्ट कतई नहीं कर सकता था जब तक उसकी साहिर से बात नहीं हो जाती। तब तक तो बिल्कुल नहीं। यही वजह थी वो अपनी कार में उनकी वैन के पीछे पीछे ही यहाँ आया था। वो मुसलसल साहिर से कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था, जिसका नंबर बन जा रहा था। इसका भाई इस पुलिस स्टेशन का एसएसपी था, मगर इन लोगों को देखकर लगता था जैसे ये लोग उसे जानते ही ना हो। इनका ये खुश्क और रूड बिहेवियर हाशिर को जब्त करने पर मजबूर कर रहा था। असरा को यहाँ लाते ही किसी खतरनाक मुजरिम की तरह बेदर्दी से लॉकअप में बंद किया गया था। इसके लॉकअप के बाहर 4 कांस्टेबल खड़े ड्यूटी कर रहे थे, ताकि कोई उसकी गर्द मंडला भी न सके। असरा एक कोने में सुकड़ कर बैठी जैसे पत्थर की हो गई थी। उसकी आंखों में खौफ व हरास वाज़ेह था। अपने ड्रेस से हमरंग शॉल को अपने गिर्द अच्छे से ओढ़े वो सिमट कर दीवार के साथ लगकर बैठी, जैसे उस अपनी इस जिल्लत पर बेबस थी। उसकी आंखों से आंसू मुतवातर बह रहे थे। असरा को लग रहा था कि आज इस जिल्लत भरी रात के बाद वो कभी किसी से आंखें नहीं मिला पाएगी। इसने अफरा तफरी तौर पर इस माशरे में अपना मुकाम, अपनी हैसियत, अपनी इज्जत खो दी थी। असरा आलम आज पूरे कद से ढह गई थी। उसकी आंखों के सामने बेसाख्ता ही उसके बचपन से लेकर जवानी तक का हर दिल लहरा गया। इसने हर क्लास में टॉप किया था। वो बोर्ड की टॉपर थी, अपनी यूनिवर्सिटी की टॉपर थी। आज तक उसके इर्द गिर्द मौजूद हर शख्स ने उसे सराहा था। उसकी काबिलियत पर उनकी आंखों में उसके लिए पसंदगी होती थी, फ़ख्र होता था, मुतासिर कन तासुरात होते थे। उसे सच बोलने की आदत थी। उसने आज तक सच्चाई का साथ दिया था, कभी किसी गलत बात को सपोर्ट नहीं किया था। वह एक कॉन्फिडेंट और बहादुर लड़की थी, जिसे हालात ने कहीं गाना छोड़ा था। उसे तो अपने ख्वाबों की दुनिया से फुर्सत नहीं मिलती थी। वो तो अपने आप में जीने वालों में से थी। उसे समझ न आया कि उसने ऐसी कौन सी गलती सरजद हुई है जो वो इस तरह बुरी तरह गिरी कि एक कातला के इल्ज़ाम में ज़िंदगी के हर खेल से बाहर निकाल दी गई। आज इस जेल में मुकीद वो जिल्लत के हर मुकाम से गुजर चुकी थी। उसके सेल्फ रेस्ट को बहुत बुरी ठेस पहुंची थी। वो मुकम्मल तौर पर टूट चुकी थी। इस जिल्लत ने उससे उसकी ज़ात की सारी खुद एतमादी छीन ली थी। लोगों को खुद की जानिब उठती बेयकीन निगाहें और उनकी बातें असरा का दिल टुकड़ों में तकसीम कर गई थी। असरा आलमा जो टूटी थी, शायद उसके लिए दोबारा से खड़े होना नामुमकिन होता। वो एक गैर मरई नुक्ते को जैसे देखते हुए ज़हनी तौर पर यहाँ मौजूद ही नहीं थी। बाहर होती तरह तरह की गुफ्तगू उसके कानों में पड़ रही थी, मगर वो तो अपने माजी में खोई हुई जैसे अपनी किसी गलती की निशानदेही करना चाह रही थी, जिसकी वजह ये रसवाई उसके मुकद्दर में लिख दी गई। पुलिस स्टेशन के बाहर 2 तेज़ रफ्तार गाड़ियाँ तेजी से आकर रुकी थीं, जिनके टायरों के चिरचिराहट ने अंदर इतना शोर होने के बावजूद भी सबको अपनी जानिब मुतवज्जा कर दिया था। इंस्पेक्टर फैजान ने टेबल से पाँव उठाकर गर्दन जरा सी तिरछी करके अंदर आने वाले को देखा था, और फिर उसे लगा कि उसकी रूह फना हो गई। उसे अपने सामने अपनी मौत का फरिश्ता आता हुआ नजर दिखाई दिया। अपने सामने मौजूद शख्स के चेहरे के तने नकूश, भीजे हुए जबड़े, लातादार शिकनों से सजी रोशन पेशानी, खून रंग होती सुर्ख आंखें उसके इश्ताल का पता देती थी। उसे देखकर लगता था कि जैसे वो आज किसी का कत्ल करने का तय करके आया हो, किसी को जान से मार देने से भी गुरेज नहीं करेगा। साहिर असरार की कनपटी की रगें उभरी हुई उसके ज़ब्त का इम्तिहान ले रही थी। उसे अपने सामने देखकर कब से इस पुलिस स्टेशन पर अपना हुक्म झाड़ते इंस्पेक्टर फैजान की हालत पतली हुई थी। उसे इतनी सर्दी में भी ठंडे पसीने आए थे, जबकि वो उसकी शामत की सूरत किसी कहर ढाने का इरादा लिए कदम कदम चलता उसे जाने पड़ा था। इससे पहले कि इंस्पेक्टर फैजान यहाँ से फरार की कोई राह देखता, जब साहिर ने उसे गिरबान से दबोच कर अपने सामने किया, और फिर उसे नहीं याद कि उसने उसे एक साथ कितने थप्पड़ मारे थे। इसका सर वहाँ रखे एक जानिब टेबल पर पूरी कुवत से मारता वो उसका सर खोल चुका था। इंस्पेक्टर फैजान का पूरा चेहरा खून से तर हो गया था।
سائی نے اس کا لمحوں میں وہ حال کر دیا تھا کہ اسے پہچاننا مشکل ہو گیا تھا۔ وہاں موجود ہر کوئی سانس روکے اپنے سانپ کا غصہ دیکھ رہا تھا، کسی نے بھی آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس وقت اس پولیس اسٹیشن پر گویا اس کا غصہ قہر بن کر برسا تھا۔ اسرا کی گرفتاری میں ملوث انسپکٹر فیضان کے خاص آدمی بھی اس کے قہر کے ضد میں آئے۔ انسپکٹر فیضان کے ساتھ زمین پر پڑے کراہ رہے تھے، تڑپ رہے تھے۔ انسپکٹر فیضان در سے پوری طرح چلا رہا تھا۔ سائی نے اس کے جسم کا ریشہ ریشہ ادھیڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ شیر تھا، اس نے ان گیدڑوں کو ایک لمحے میں دھول چٹا دی تھی۔ حاشر بھی وہاں کھڑا لب نیچے یہ سب دیکھ رہا تھا، جبکہ اسے ان کی حالت دیکھ کر اندر تک سکون پہنچا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری بیوی کو اریسٹ کرنے کی؟ آنسر می، آئی سیڈ ہاؤ۔ اسے بے ہوش ہوتے دیکھ غصے سے کھولتے ساحر نے اسے گریباں سے دبوچ کر اپنے سامنے کھڑا کرتے ہوئے چلاتے ہوئے کہا۔ ازاد غصے سے ساحر کی بھاری آواز وہاں موجود سب کو سہما گئی تھی۔ انسپکٹر فیضان اس کی مار کھا کر ہی ادمرا ہو گیا تھا۔ اسے جھنجھوڑنے پر اپنے زخموں کی تکلیف برداشت نہ کرتا ہوا بے ہوش ہو گیا تھا۔ ساحر نے اسے بے ہوش ہوتے دیکھ نفرت سے اس کا گریبان چھوڑا تھا، جس پر وہ پیچھے کو پورے قید سے زمین بوس ہوا تھا۔ اس پولیس اسٹیشن سے کوئی باہر نہیں جائے گا۔ میرے گھر اس نقلی گرفتاری میں شامل ایک ایک فرد اپنے عمل کا جواب دہ ہوگا۔ آئی سویئر، میں بہت برا پیش آؤں گا۔ وہاں موجود ان سب کو خون آشام نگاہوں سے دیکھتا ہوا گویا وہ بولا نہیں تھا بلکہ دھاڑا تھا، جس پر وہ سب اپنی جگہ پر ہل کر رہ گئے تھے۔ انسپکٹر فائق اور رافع اس کے ایک اشارہ کرنے پر آگے آئے تھے اور ان سب پولیس والوں کو گریبان سے پکڑ کر ایک بڑے سے ہال کی جانب لے گئے تھے۔ ایک لمحے میں پورے پولیس اسٹیشن میں سناٹا چھا گیا تھا۔ اس کے غصے کے سامنے کوئی ٹک پاتا ہی نہیں تھا۔ بھائی اسرا، حاشر نے اس کے غصے سے گھبراتے ہوئے اس کا دھیان اسرا کی جانب دلایا تھا، جس کو دیکھ کر لگتا تھا کہ ابھی اس کا دل نہیں بھرا کہ وہ انسپکٹر فیضان کو بخش دے۔ اسرا کا نام سنتے ہی ساحر کو کیا کچھ یاد نہیں آیا تھا۔ جاتے ہوئے اس کی نم آنکھیں، اس کا پریشان ہونا، اس کا بے بسی سے رونا۔ وہ انسپکٹر فیضان کو ایک زوردار لات سے سیدھ کرتا ہوا نفرت بھری نگاہ اس کے وجود پر ڈال کر لاک اپ کی جانب بڑھ گیا، جہاں انسپکٹر انیلا نے پہلے ہی لاک اپ کا دروازہ کھول دیا تھا اور اسرا کو باہر آنے کا کہہ رہی تھی، لیکن اسرا اپنی جگہ سے ٹس مس سے مس نہیں ہو رہی تھی۔ اسے دیکھ کر لگتا تھا اس سے وہ کچھ بھی سننے سمجھنے سے قاصر ہو۔ ساحر نے اسے ہاتھ کے اشارے سے پیچھے ہونے کا کہا تھا اور خود قدم قدم چلتا اس کے پاس آیا تھا، جس کی ویران آنکھیں ساحر سرار کا دل مضطرب کر گئی تھیں۔ اسرا نے اس کے اپنے قریب گھٹنوں کے بل جھک کر بیٹھنے پر خالی خالی نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا تھا، اور پھر جیسے اس کی آنکھوں سے بہتے آنسوں سے مرید روانی آئی تھی، ساحر کی نگاہیں اس کے شفاف بے داغ رنگت پر بنے آنسوں کے نشانوں پر جم سی گئیں۔ اسرا کی آنکھوں میں اذیت کی ایک داستان رقم تھی جو کسی کا بھی دل بے چین کر دے۔ آپ آ گئے؟ میں نے کہا تھا کہ مجھے چھوڑ کر مت جائیں، میں نے کہا تھا نا کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، اور آپ نے ایک نہیں سنی۔ وہ اپنے بہتے آنسوں کے دوران ویران نگاہوں سے اس کے چہرے کی جانب دیکھتی، جیسے شکوہ کر رہی تھی۔ اسے دیکھ کر یوں لگتا تھا جیسے وہ کسی گہرے صدمے کی زد میں ہو۔ ساحر کا دل اس لڑکی کی تکلیف اور بے ساختہ ہی اللہ سے شکوہ کرنا ہوا تھا کہ آخر اس کی تکلیفیں کیوں ختم نہیں ہوتی تھیں۔ آئی ایم سوری۔ ساحر کو اپنے الفاظ بے معنی لگے۔ اسرا کی حالت دیکھ کر اس کا دل کر رہا تھا کہ ساری دنیا کو آگ لگا دے، کسی کو سکون سے نہ رہنے دے جب تک وہ بے چین ہے۔ اسے سہارا دے کر یہاں سے اٹھاتے ہوئے گویا وہ اس سے بے طرح شرمندہ تھا، جسے اللہ نے اس کا محافظ بنایا تھا اور وہ ایک بار پھر اس کی حفاظت نہیں کر پایا تھا۔ اس نے اسرا کا بازو تھاما تو اس کی ہتھیلی خون سے بھیگ گئی۔ اسرا کے زخموں سے خون بہہ رہا تھا۔ اس نے چونک کر اپنی ہتھیلی پر نظر ڈالنے کے بعد اسرا کی جانب دیکھا تھا، جس کی نگاہیں بھی اس کے ہاتھ پر مرکوز تھیں۔ اس سے پہلے کہ ساحر کچھ کہتا، جب اسرا دونوں کے درمیان موجود 2 قدموں کا فاصلہ عبور کرتی ہولے اسے اس کے قریب آئی اور اس کے گلے لگتے جیسے وہ اسے اپنی جگہ پر پتھر کاسا کر گئی، ساحر ایک پل کو سانس روک گیا۔ آئی مس یو سو بیڈلی۔ آپ سے زیادہ میرا اپنا کوئی نہیں ہے، اس بات کا احساس مجھے ان گزرے چند گھنٹوں میں ہو گیا ہے۔ وہ اس کے شانے پر سر رکھے جیسے خود پر گزری قیامت کو لفظوں میں بیان کرنے سے قاصر تھی۔ رات کے قریباً 1 بجے وہ لوگ گھر پہنچے تھے۔ اسرا کی سائڈ سے گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے اس نے اسے بازو سے تھام کر اترنے میں مدد کی تھی۔ اسرا کی بازو اور شانے پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ وہ اسے پولیس اسٹیشن سے سیدھا ڈاکٹر کے پاس ہی لے کر گیا تھا۔ اس نے ڈاکٹر سے اس سے زخموں کی دوبارہ بینڈیج کروائی تھی۔ ساحر کے کہنے پر ہی ڈاکٹر نے اسے نیند کا انجیکشن لگایا تھا، جس کے بعد ہی اسرا کو اپنے اعصاب پر بوجھ سا محسوس ہو رہا تھا۔ اس کی بادامی آنکھیں بوجھل سی ہو رہی تھیں، جبکہ وہ اسپاٹ چہرے سے لب بھینجے اس کے ساتھ ہی لاؤنج میں داخل ہوئی تھی۔ لاؤنج میں داخل ہوتے ہی وہاں موجود سب نے ہی ان کی جانب دیکھا تھا۔ حاشر جو کہ پہلے 1 گھنٹے سے گھر پر موجود ان کا انتظار کر رہا تھا، ان کے آتے ہی اپنی جگہ سے کھڑا ہوا تھا، جبکہ زیمل اور رمیسہ بیگم کا چہرہ ہر طرح کے تاثر سے عاری تھا، اسپاٹ سنجیدہ۔ ان کے چہروں پر اپنے لیے یہ شناسائی کی رمق دیکھ اسرا کا دل جیسے کسی مٹھی میں بھینچ کر کھولا ہو۔ وہ سب کچھ برداشت کر گئی تھی، جبکہ ان کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت اور بدگمانی برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اسے بے ساختہ ہی بازو سے ساحر کی شرٹ کو
اپنے لرزتے ہوئے ہاتھ کی مٹھی میں دبوچا تھا۔ وہیں رک جاؤ ساحر، اس بدنام زمانہ لڑکی کو جہاں سے اٹھا کر لائے تھے وہیں چھوڑ کر آؤ۔ یہ لڑکی اب اس گھر میں نہیں رہے گی، میں مزید اس گھر کی بدنامی برداشت نہیں کر سکتی۔ رمیسا بیگم کی سرد و سپاٹ ضبط سے بوجھل آواز پورے لاؤنج میں گونجتی ایک پل کو اندر داخل ہوتی ہوئی اسرا کے قدم وہیں روک گئی تھی۔ ساحر نے ان کی بات پر سختی سے لم بھینچے تھے، جبکہ اسرا کی آنکھوں سے کئی آنسو چھن سے ٹوٹ کر اس کے رخساروں پر بہہ گئے تھے۔ وہ اپنا سر جھکا گئی۔ ماں صاحب، ہم اس بارے میں بیٹھ کر بات کریں گے، گہرے سنجیدگی میں ڈوبے باہری لہجے میں وہ کہتا، وہ جیسے رمیسا بیگم کو مزید کچھ بھی غلط کہنے سے روک گیا ہو۔ جنت بھی، آپ اسرا کو کمرے میں چھوڑ کر آئیں۔ ایک طرف کھڑی اڈھیر عمر ملازمہ جو کہ سالوں سے یہاں جاب کر رہی تھی، اسے آواز دیتے ہوئے ساحر نے اسرا کا ہاتھ تھام کر ان کی جانب بڑھایا، جسے وہ فوراً تھام کر اسرا کو لیے اوپر کی جانب بڑھ گئی، جبکہ اسرا کو ایک ایک قدم اٹھانا دشوار لگ رہا تھا۔ رمیسا بیگم کے جانے کے بعد وہ کئی لمحے پلکیں تک نہ جھپک سکا، کیونکہ ساحر اسرار مر تو سکتا تھا مگر اسرار سے کبھی دستبردار نہیں ہو سکتا تھا۔ زیمل رمیسا بیگم کے جانے کے بعد خاموشی سے اٹھ کر ان کے پیچھے چل دی، جبکہ حاجی نے اٹھتے ہوئے ساحر کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے گویا اسے تسلی دی تھی۔ آپ کو اسرا کی حقیقت نہیں چھپانی چاہیے تھی، ماں صاحب بہت ہرٹ ہوئی ہیں، ہوپ سو کہ وہ بعد میں اپنے فیصلے پر غور کریں۔ سپاٹ سے لہجے میں جانے وہ اسے تسلی دے رہا تھا یا مستقبل میں ہونے والے کسی بڑے نقصان سے آگاہ کر رہا تھا، وہ سمجھ نہ سکا۔ حاشر اپنی بات کہہ کر وہاں سے چلے گیا تھا۔ پورا لاؤنج ایک پل کو سناٹے میں ڈوب گیا تھا، بس وہاں ساحر اسرار رہ گیا تھا۔ زندگی میں پہلی بار اس کے گھر والوں نے شاید اسے یوں اکیلا چھوڑا تھا۔ اپنی محبت کی خاطر جانے اب اسے اور کیا کچھ برداشت کرنا تھا۔ اس نے ایک پل کو اپنی آنکھیں سختی سے بھینچ کر جیسے خود کو حوصلہ دیا تھا کہ وہ ساحر اسرار تھا جس نے کبھی ہارنا نہیں سیکھا تھا۔ آج کی رات کی اذیت میں گزرے ایک ایک لمحے کا حساب وہ اپنے دشمن سے لینے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اس نے نیست و نابود کرنے کا ارادہ رکھتا تھا، دشمن کا ایک لمحہ عذاب بنانے کا ارادہ رکھتا تھا، اور وہ اپنی اس انسلٹ کا بدلہ وہ قطعی کل پر نہیں چھوڑنے والا تھا۔ کچھ سوچ کر وہ تیزی سے لمبے لمبے ڈگ بھرتا گھر سے باہر نکلا تھا۔ اس کی پیشانی کی رگیں پھولی ہوئی تھیں، یوں لگتا تھا جیسے وہ راستے میں آئی ہر شے کو کچل ڈالے گا۔ وہ آندھی طوفان بھرا گاڑی میں سوار ہوتا ہوا گھر سے نکلا تھا، جانے اب کس کی شامت آنے والی تھی۔ ساحر کی شرٹ پر جا بجا خون کے نشان تھے، اس کی سفید رنگت میں سردی سے، غصے سے اور شاید ضبط سے بھی سرخیاں گلی ہوئی تھیں، جو کہ اس کی وجاہت میں مزید اضافے کا باعث تھیں۔ ان سب کو بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے رمیسا بیگم کو ہاتھ تھام کر انہیں اپنے پاس بٹھاتا اسرا پر لگے اس الزام کی داستان کو شروع سے لے کر آخر تک ایک ایک بات بتاتا گیا، مگر اس نے اس نکاح کی حقیقت ان سے چھپا لی تھی، اس کے علاوہ باقی سب سچ ہی بتا دیا تھا، جسے سننے کے بعد وہاں موجود سبھی کچھ پلوں کے لیے سناٹوں کی زد میں آئے تھے۔ حاشر کی آنکھوں میں اسرا کے لیے ہمدردی تھی، جبکہ زیمل کی نگاہوں میں بے تحاشا خفگی۔ رمیسا بیگم اسرا کی حقیقت جان کر بری طرح ہرٹ ہوئی تھی۔ اس لڑکی کی وجہ سے زندگی میں پہلی بار ساحر نے ان سے اتنے جھوٹ بولے، اتنے بڑے دھوکے میں رکھا، اسرا کو سب سے چھپانا، ان کے لیے فیصلے کی مخالفت کرنا۔ وہ یہ سب جان کر مزید مشتعل ہوئی تھیں۔ یہ دونوں اس وقت منظور شاہ کے اسٹڈی روم میں موجود تھے، جب اچانک چھپاک سے سارے گھر کی لائٹس آف ہوئی تھیں اور پورا گھر اندھیرے میں ڈوب گیا تھا۔ منظور شاہ نے بدمزہ ہوتے ہوئے گالی دیتے ہوئے جنریٹر آن کرنے کا بولا تھا، جو کہ ہمیشہ لائٹ کے جاتے ہی 1 منٹ کے اندر اندر آن ہو جاتا تھا، مگر آج جانے کیوں ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ منظور شاہ نے اپنے موبائل کی لائٹ آن کی تو اسد زمین پر اوندھے منہ گرا پڑا تھا۔ منظور شاہ کو حیرت ہوئی کہ اس سے پہلے وہ کچھ پوچھتا، اس کے منہ پر ایک زوردار مکہ پڑا اور وہ درد کی اذیت سے بلبلاتا ہوا وہاں پڑی چیئر پر گرا۔ کون ہو تم اندر کیسے گھسے؟ گارڈز! منظور شاہ سیدھا ہوتا ہوا تکلیف سے چلایا تھا، اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ مزید بولتا، جب سامنے والے نے اس کے بال اپنی مٹھی میں جکڑتے ہوئے اس کا سر پورے زور سے دیوار میں مارا تھا۔ منظور شاہ کی دل خراش چیخ پورے اسٹڈی روم میں گونجی تھی، اس کے سر سے تیزی سے خون بہنے لگا تھا۔ منظور شاہ کو کالر سے دبوچتے ہوئے اس نے اسے سیدھا کیا تھا، اور اپنے بسم کر دینے والی سنہری آنکھیں اس کی آنکھوں میں گھاڑتے ہوئے وہ اس کے اوسان خطا کر گیا تھا۔ اس کی پیشانی کی رگیں تنی ہوئی تھیں، موبائل کی روشنی اندھیرے میں ڈوبے اسٹڈی روم کی تاریکی میں معمول سی روشنی کا باعث تھی۔ منظور شاہ نے درد سے بے حال ہوتے ہوئے اس کی سرد منجمد کردی نگاہوں میں جھانکا تھا، جس کے بعد سامنے موجود شخص نے بغیر ہاتھ روکے اسے اتنا مارا کہ وہ سانس تک نہیں لے پا رہا تھا۔ یہ سب 3 منٹ کے اندر اندر ہوا۔ اسے مار کر نیم مردہ کرتے ہوئے کسی ناپاک شے کی طرح ایک طرف کو پھینک کر اس کے سینے پر اپنا بھاری پاؤں رکھ کر کھڑکی کی جانب بڑھا تھا اور بغیر پلٹے ہوئے اس کھڑکی سے نکلتا چلے گیا۔ خون میں لت پت منظور شاہ نے اپنی بند ہوتی آنکھوں سے سیاہ ماسک میں موجود اونچے لمبے قد والے نوجوان کی چوڑی پشت دیکھی، جس کے بعد وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ اس کے یہاں سے نکلتے ہی اچانک پورے گھر کی لائٹس واپس آ گئی تھی، مگر اب تک وہ اپنا مقصد پورا کر کے یہاں سے جا چکا تھا۔ 7 ہڈیاں توڑی ہیں اس نے فیضی کی سر، فیضی کو مار مار کر اس کی ہڈیوں کا سرما بنا دیا ہے اس ایس ایس پی نے۔ اس کی حالت بہت خراب ہے، میں نے آپ سے کہا بھی تھا کہ اگر وہ موقع پر وہاں پہنچ گیا تو فیضی کو بھن کر رکھ دے گا، مگر آپ نے ایک نہ سنی۔ اب آپ کی بہن کے بار بار فون آ رہے ہیں، وہ آپ سے اپنے بیٹے کی حالت کے بارے میں پوچھ رہی ہے، دے جواب انہیں۔ اسد نے کڑ کر منظور شاہ کو دیکھتے ہوئے کہا، جس نے اس کی وارننگ کو اگنور کر دیا تھا۔ او کم آن، مرا تو نہیں ہے نا؟ ابھی زندہ ہے
تم اسے کسی اچھے سے ہاسپٹل میں شفٹ کراؤ اور اس کا بہترین علاج کرواؤ، وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے لیے اپنے اس بھانجے کی زندگی سے زیادہ اس SSP کی عزت کی نیلامی زیادہ ضروری تھی۔ ہائے وہ تو کتے کی طرح مرا مرا پھر رہا ہوگا، آج تو جشن کا دن ہے۔ کمینہ ہر بار میرے سینے پر مونگ ڈلتا تھا، آج خود کو آگ لگی ہے تو باولا ہو گیا ہے۔ منظور شاہ نے گلاس میں ناپاک سیال انڈیلتے ہوئے مسرور سے لہجے میں کہا۔ وہ بار بار اپنی ٹیبلٹ پر اس کی ویڈیو کو دیکھے جا رہا تھا جس میں پولیس اسرا کو گھسیٹے ہوئے لے جا رہی تھی۔ منظور شاہ کو اندر تک سکون ملا تھا اس SSP کے گھر میں پولیس بھیج کر، پولیس سوسائٹی میں اس کی عزت کا جنازہ نکال کر۔ اسے امید تھی کہ سائر اس کی اس وارننگ کو یاد رکھے گا۔ یہ تو ہے سر، اس SSP کی شکل دیکھنے والی تھی، ہم نے این اس کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا ہے، پاگل ہے اس لڑکی کے پیچھے، اسد نے خباثت سے ہنستے ہوئے ویڈیو میں نظر آتی اسرا کو دیکھتے ہوئے کہا۔ منظور شاہ کے اسٹڈی روم سے ایک نوٹ ملا تھا جس پر اسے واضح دھمکی دی گئی تھی کہ اس کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے، وہ مرنے کے بہت نزدیک ہے، اس کی زندگی صرف چند دنوں میں ختم ہونے والی ہے، جسے پڑھنے کے بعد وہ لوگ اپنی پوری جان لگا کر اس آدمی کو ڈھونڈنا چاہتے تھے جس نے اتنی بہادری کا مظاہرہ کیا تھا۔ اسرا کی گرفتاری کی خبر بھی اخباروں کی زینت بنی ہوئی تھی، پورے میڈیا پر اس خبر کو بہت اچھالا اور بڑھا چڑھا کر بتایا جا رہا تھا، جس میں اسرا کے نام کے ساتھ ساتھ سائر اسرار کا نام بھی آ رہا تھا۔ اس کے عہدے پر سوال اٹھائے جا رہے تھے، میڈیا ساحر سے اس کے ایک مجرم کو اپنے گھر میں چھپانے پر سوال پوچھ رہا تھا، جبکہ یہ کیس اب سوشل میڈیا پر کافی حد تک پھیل چکا تھا، ہر کوئی سائر اسرار سے اس کے عمل کی وضاحت چاہتا تھا۔ اس وقت AIG صاحب اپنے دفتر میں موجود بہت پریشان نظر آتے تھے، جبکہ ان کی نسبت ساحر پرسکون بیٹھا تھا۔ یونیفارم میں ملبوس وہ اپنے خوبرو نقوش پر پرسکون تاثرات لیے بے حد وجیح لگ رہا تھا، یوں لگتا تھا کہ جیسے کوئی ٹھاٹے مارتا وہ سمندر جھاگ کی طرف بیٹھ گیا اور ہر طرف شانتی ہی شانتی کا پیغام دیتا ہو۔ تم نے انسپکٹر فضان کو بہت برا مارا ہے ساحر، اس کے جسم کی 7 ہڈیاں توڑی ہیں، اپنے اس عمل کی وضاحت کرو گے؟ AG صاحب نے اس کے پرسکون ہونے پر مشتعل سے لہجے میں پوچھا۔ He deserve this۔ کوئی میرے گھر میں میری غیر موجودگی میں پولیس لے کر گھسے گا، میرے گھر والوں کو ہراساں کرے گا، میری بیوی کو بغیر جرم کے نقلی اریسٹ وارنٹ پر گرفتار کرے گا، then I will kill him۔ ساحر نے بظاہر چہرے پر پرسکون سے تاثرات قائم رکھتے ہوئے ہی کہا تھا، جبکہ اس کی آنکھوں میں دنیا جہان کی نفرت آسموئی تھی اور اس نے بے ساختہ ہی اپنی بائیں ہاتھ کی مٹھی بھیجی تھی۔ اس کے غصے کو دیکھتے ہوئے AIG صاحب نے پہلو بدلا، جانتے تھے کہ غلط بات پر وہ ضبط نہیں کیا کرتا تھا۔ اور منظور شاہ، اس کی پھینٹی پہ تم نے ہی لگائی ہے نا؟ AIG صاحب نے مشکوک نگاہوں سے اس کے چہرے کو اپنی نگاہوں کے فوکس میں رکھتے ہوئے پوچھا۔ یس، بغیر چھپائے وہ ڈٹھائی سے ایک بال جرم کر رہا تھا، جس پر AIG صاحب اپنے ہونہار افسر کو دیکھ کر رہ گئے، جس کی صاف گوئی اکثر سامنے والے کو لاجواب کر دیتی تھی۔ یہ 10 دن میرے لیے اس کیس کو ختم کرنے کے لیے کافی ہیں۔ تھینک یو سر فار یور فیور۔ مطمئن سے لہجے میں اپنی بات کہتا ہوا مشکور سے لہجے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوا انہیں سلوٹ کرتا ہوا ان کے آفس سے باہر نکل گیا۔ اس کا ہوم ورک کمپلیٹ تھا، اس کے سارے پلانز ریڈی تھے جن پر کام آج سے شروع ہو چکا تھا۔ آج سے منظور شاہ کی الٹی گنتی شروع ہو چکی تھی، جس پر سائر اسرار کے لب بے ساختہ ہی مسکراہٹ میں ڈھلے تھے، کامیابی کی مسکراہٹ۔ وہ صبح سے اپنے کمرے میں قید تھی، اس کی ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی باہر نکل کر ان سب کی آنکھوں میں اپنے لیے بدگمانی نفرت دیکھنے کی۔ پرسوں والے لباس ہی میں ملبوس وہ صوفے پر بیٹھی گھٹنے پر سر رکھے بہت گہری سوچ میں مبتلا دکھائی دیتی تھی۔ اس کے کمرے میں لگی ایک جانب دیوار میں نصب LCD پر چلتی نیوز وہ دیکھ اور سن بھی چکی تھی۔ اس نے کبھی نہیں چاہا تھا کہ اس کی وجہ سے سائر کی فیملی یا خود اس کی ریپوٹیشن متاثر ہوتی۔ لوگ سائر اسرار سے بے تحاشا بدگمان نظر آتے تھے اور اینکرز کے پوچھنے پر رنگ برنگے لفظوں میں اس اپنی مایوسی اور بدگمانیوں کا اظہار کر رہے تھے، جسے دیکھنے کے بعد اسرا کو اپنے وجود سے نفرت ہی ہو رہی تھی۔ یہ سب اس کی وجہ سے ہو رہا تھا۔ کیا ہوتا کہ اس رات رمشا کی جگہ وہ مر جاتی تو کم از کم یہ سب تماشا اسی رات سے شروع ہونے سے پہلے ختم ہو جاتا۔ اسے اب اپنی کوئی پرواہ نہیں تھی، اسے پرواہ تھی تو صرف اس آفیسر کی جس کی جاب اس کی وجہ سے خطرے میں تھی، جس کے کردار پر لوگ طرح طرح کی باتیں بنا رہے تھے۔ میڈیا نے پچھلے 2 دن سے ان کے گھر کی کوئی 10 چکر لگا لیے تھے، مگر گارڈز کی موجودگی کی وجہ سے وہ کچھ نہیں کر پاتے تھے۔ اسرا کو اس رات کے بعد سے چپ سی لگ گئی تھی۔ سائر تو اس رات کے بعد سے گھر ہی نہیں آیا تھا، اس اپنے آپ سے نفرت سی ہو رہی تھی کیونکہ اس نے اس گھر کی خوشیاں اپنی بدنصیبی کی وجہ سے برباد کر دی تھیں۔ وہ اپنی انہیں سوچوں میں غرق تھی جب رمیسہ بیگم تن فن کرتی اس کے کمرے میں داخل ہوئی تھیں۔ اسرا نے ان کے چہرے پر غصے سے بھرے تاثرات دیکھتے ہوئے سہم کر ان کی جانب دیکھا تھا۔ وہ رمیسہ بیگم کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت و حقارت نہیں دیکھ سکتی تھی۔ تمہیں شرم آتی ہے یا وہ بھی بیچ کر کھا چکی ہو؟ تمہیں اس پوری دنیا میں کوئی نہیں ملا تھا اپنے جال میں پھنسانے کو جو میرے بیٹے کو پھنسا لیا؟ ویسے ماننا پڑے گا، تمہاری ایکٹنگ کی داد تو دینی پڑے گی، جس نے ایک بھی کسی کو خود پر شک نہیں ہونے دیا۔ تمہیں تو بیسٹ ایکٹر کا ایوارڈ ملنا چاہیے۔ صورت دیکھو اپنی اور اپنے کرتوت دیکھو۔ یونیورسٹی میں مار دھار کرنے والی، گھر سے باہر رہنے والی لڑکی قاتلہ کا ٹیگ لگوا کر میرے گھر میری بہو بن کر آ گئی اور ہمیں پچھلے 3 ماہ سے بیوقوف بناتی رہی۔
रुमैसा बेगम की आवाज़ में गुस्से के साथ साथ गहरा दुख और सदमा भी था, जिसने असरा की रूह को कुछ कोले लगाए थे। वो शर्मिंदगी से उनकी जानिब देख भी ना पाई और अपना चेहरा झुकाकर खामोशी से आंसू बहाती रही। जीमल अपनी माँ को कमरे में नामौजूद पाकर उन्हें ढूंढते हुए यहाँ पहुंची थी। मैं तुम्हें एक भी मिनट अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकती, निकलो मेरे घर से। तुम्हें जरा शर्म नहीं आती? मेरे बेटे को पूरे जमाने में रुस्वा करके ढिड्डू की तरह इस घर में पड़ी हो। क्या चाहती हो तुम? क्या अभी कुछ बाकी रह गया है? हमारी इज्जत मुआशरे में दो कौड़ी की कर दी। पूरा जमाना मेरे बेटे की ईमानदारी पर उंगली उठा रहा है, इस पर शक कर रहा है, और तुम बेशर्मों की तरह ढाई से यहाँ मौजूद हो। डूब कर मर जाना चाहिए तुम्हें। रुमैसा बेगम ने गमो गुस्से से बेहाल होते हुए इसे शानों से पकड़कर झंझोड़ डाला, जो कि पत्थर का मुजस्समा बनी इनके सामने सर झुकाए खड़ी थी। असरा ने उनके जोड़ने पर अजियत से अपनी आंखें जोर से मीची थी। जीमल ने आगे बढ़कर माँ को बाजुओं से थाम कर असरा से दूर किया था, जिनका सांस बुरी तरह फूल चुका था। मुझे बस चंद दिनों की मोहलत दे दें, इसके बाद मैं वादा करती हूँ कभी दोबारा मुड़ कर भी इस घर की जानिब नहीं देखूंगी। असरा ने बहुत ज़ब्त से अपने आंसू पीते हुए नदामत से चूर लहजे में संजीदगी से कहा, इसका बस चलता तो अभी और इसी वक्त उनकी बात मान लेती, लेकिन फिलहाल उसके पास इस घर के अलावा कोई जाए पनाह नहीं थी। वो कहीं नहीं जा सकती थी। गो कि अब साहिर इसरार की हदूद से निकलते हुए उसे खुद भी डर लगता था। असरा की बात पर जीमल और रुमैसा बेगम ने एक साथ उसकी जानिब देखा था। उसके ये आंसू जाने क्यों उन्हें झूठे नहीं लगे, मगर जितना कुछ हो चुका था वो दोबारा कभी इस लड़की पर एतबार नहीं करने वाली थी। इससे पहले कि रुमैसा बेगम मजीद कुछ बोलती, जब जीमल उनका हाथ दबा कर उन्हें खामोश रहने का इशारा करती, उनका हाथ थाम कर उन्हें इस कमरे से बाहर ले गई। असरा ने आंसू भरी आंखों से उन्हें कमरे से जाते देखा था और सोफे पर ठहर जाने वाले अंदाज में बैठ गई। उसका साहिर से कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म होने में सिर्फ 7 दिन बाकी रहते थे। उसके बाद तो उसे यहाँ से जाना ही था, और वह बेसी से अपना चेहरा हाथों में छुपाती फुट फुट कर रो दी। सवाए अपनी हालत पर रोने के उसके पास और कोई चारा न था। ये दिन बहुत अजीब से थे, बेकुल करने वाले। फिजाओं में सोगवारियत सी घुली हुई थी, जो कि लोगों पर भी असरअंदाज होकर उन्हें भी बेचैन कर रही थी। मैं बहुत जल्द यहाँ से चली जाऊँगी आंटी, आपकी और साहिर की ज़िंदगी से बहुत दूर। मैं आपकी किसी बात से इनकार नहीं करती। ये सब मेरी वजह से हो रहा है, जिसके लिए माजरत जैसा लफ्ज़ बहुत छोटा है। मेरी वजह से आप लोगों का बहुत नुकसान हुआ है, जिसकी भरपाई मैं कर नहीं सकती, लेकिन आपकी इस ख्वाहिश को ज़रूर पूरा कर दूंगी। मुझे बस चंद दिनों की मोहलत दे दें, इसके बाद मैं वादा करती हूँ कभी दोबारा मुड़कर भी इस घर की जानिब नहीं देखूंगी। असरा ने बहुत ज़ब्त से अपने आंसू पिए। इस रात के बाद आज घर लौटा था। कमरे में दो नफूसों के होते हुए भी गहरी खामोशी छाई हुई थी, जिसे तोड़ने की दोनों में से किसी ने भी कोशिश नहीं की थी। बाहर हर तरफ आसमान पर दिन भर चमकती धूप की चमक अब मानद पड़ चुकी थी। उसके वजीह चेहरे पर थकावट के असरात फैले हुए थे। वो मिरर के सामने खड़ा अपने बालों में ब्रश कर रहा था, जबकि उसकी नजरें गैर इरादी तौर पर अपने गुमसुम से बैठी बीवी की जानिब उठ रही थी, जिसने उसके घर आने का कोई नोटिस नहीं लिया था और हनूज अपने मुराकबे में डूबी हुई थी। वो पिछले 3 दिन इंतहाई मसरूफ रहा था। काम के बर्डन की वजह से वो ठीक से सो भी ना सका था, जबकि अब शावर लेने के बाद उसका इरादा पुरसकून नींद सोने का था, मगर असरा आलम की मौजूदगी किसी को कहीं और देखने ही कहाँ देती थी। वो घुटनों पर सर रख के बैठी खुद को उसकी मौजूदगी से लापरवाह साबित करने में हलकान हो रही थी, जबकि उसकी बार बार अपने चेहरे पर उठती निगाहें असरा आलम का ज़ब्त आजमा रही थीं। कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ था और मुलाजमा साहिर की कॉफ़ी लिए अंदर दाखिल हुई। असरा अपनी जगह से टस से मस नहीं हुई थी, जबकि साहिर ने जन्नत बी के करीब आते हुए मशकूर से अंदाज में ट्रे से कॉफ़ी का मग उठाया था, जिसके बाद वो मजीद यहाँ ठहरे बगैर कमरे से बाहर निकल गई। साहिर अपनी कॉफ़ी का मग थामे उसके पास आया था और उसके झुके हुए सर के सामने अपनी हथेली फैलाई। असरा ने अपना चेहरा उठाकर सवालिया निगाहों से उसकी जानिब देखा था। स्याह जीन्स पर और वाइट कलर की हुडी में मलबूस नम बालों को पेशानी पर नफासा से सेट किए वो तरोताज़ा सा निखरा निखरा हैंडसम लग रहा था। उसके सुर्ख सफेद चेहरे पर खड़ी लंबी मगरूर नाक उसकी हाकिम तबीयत का पता देती थी। उसे अपनी जगह से टस से मस हुए बगैर देख साहिर ने खुद जरा सा झुक कर उसकी कलाई थामते हुए उसे खड़ा किया था और उसे जूता पहनने का इशारा किया। असरा तो उसके करीब से उठती क्लोन की खुशबू पर सांस तक रोक कर रह गई, जबकि वो उसके जूता पहनते ही उसे कमरे से लिए बाहर निकल गया। असरा खामोशी से उसके साथ साथ चलती जा रही थी। वो इसीलिए टेरेस पर आया था, जहाँ चलती नरम गरम हवाओं ने उनके चेहरे से टकरा कर उनका इस्तकबाल किया था। दूर कहीं सूरज गुरूब होने को था, जिसका यहाँ से नजर आता मंजर बड़ा पुरकशिश और खूबसूरत था। असरा जैसी इस मंजर की खूबसूरती में खुद को डूबने से रोक ना सकी हो और बेसाख्ता होकर बगैर पलक झपके इस जानिब देखने लगी। उसी
اسے اس منظر میں محو دیکھ ظاہر اسرار کی نگاہیں خود بخود اس کے چہرے پر ٹھہری تھیں، جن پر پڑتے ڈوبتے سورج کی سنہری کرنوں کا عکس اس کے چہرے پر نور کی طرح چمک رہا تھا۔ زرد و نارنجی رنگ کے امتزاج کے جوڑے میں ملبوس بالوں کو لاپرواہی سے پشت پر جوڑے کی شکل میں لپیٹے وہ خود سے بے پرواہ دکھتی تھی۔ زرد جوڑی لیس والے دوپٹہ شانوں پر لاپرواہی سے اوڑھ رکھا تھا اور وہ اس چاتی دھوپ میں بالکل اس کے سنہرے رنگوں میں نہائی ہوئی معلوم ہوتی تھی، انوکھی اور خوبصورت۔ جانتی ہوں، میں بچپن سے اکثر یہاں کھڑے ہو کر اس ڈوبتے سورج کے منظر کو دیکھا کرتا تھا، مگر کبھی یہ منظر اتنا خوبصورت نہیں لگا جتنا آج تمہاری موجودگی میں لگ رہا ہے، بالکل یونیک اینڈ پریشیس۔ اس کی جانب دیکھتے ہوئے وہ ہلکا سا مسکراتے ہوئے بولا تھا۔ اسرا کو دیکھ کر اسے اپنی ساری تھکاوٹ جاتی ہوئی محسوس ہوئی۔ تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اس منظر کو میری موجودگی نے خاص بنا دیا ہے؟ اپنی گردن پر جھولتی سیاہ کرلی اور راہ لٹوں کو اپنی انگلیوں سے سمیٹتے ہوئے بے تاثر سے لہجے میں اس کی جانب دیکھ کر استزادیہ انداز میں پوچھ رہی تھی، ناٹ بیڈ، میرے ساتھ رہ کر خاصی ذہین ہو گئی ہو تم۔ اس کے خود کو دیکھنے پر وہ محظوظ ہوتے ہوئے اپنی کافی کا سپ لیتے ہوئے پرشوق نگاہیں اس کے چہرے پر ٹھہراتے ہوئے بولا تھا، آپ اچھے خاصے حاضر دماغ اور ذہین انسان تھے۔ یہ محبت اور اس کے امتحان آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو مفلوج کر رہے ہیں۔ اس کی نگاہوں میں اپنے لیے بھرپور محبت دیکھتی وہ افسوس سے بولی تھی، جبکہ دل کا کوئی کونا خوشی سے جھوم اٹھا تھا۔ ایک شاندار مرد اس کی محبت میں گرفتار تھا جس پر نازا ہونا تو بنتا تھا۔ میری محبت میری کمزوری نہیں، میری طاقت ہے، جو مجھے کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور اگر اس راہ میں 2-3 نقصان اٹھانے بھی پڑ گئے تو کوئی ملال نہیں۔ اپنے سامنے نظر آتے منظر کو دیکھتے ہوئے وہ لاپرواہ سے لہجے میں شانے اچکاتے ہوئے محبت کے نشے میں مسرور سا بولا تھا۔ اسرا نے اس کی باتوں پر گھور کر اسے دیکھا۔ پورا زمانہ آپ کو 2 نمبر، غدار، کرپٹ اور جھوٹا کہہ رہا ہے، آپ کو فرق نہیں پڑتا؟ اسرا نے اس کے چہرے پر کوئی بے بسی، کوئی ملال ڈھونڈنا چاہا، جبکہ ندارت وہ پرسکون تھا۔ سارا زمانہ اسے 2 نمبر، جھوٹا، فیک کہہ رہا تھا، اس کے اب تک کے شاندار کریئر پر انگلیاں اٹھا رہا تھا، اس کے گھر والے اسے بات نہیں کر رہے تھے اور یہ سب اس کی وجہ سے ہو رہا تھا جس پر اس کے ماتھے پر ایک شکن تک نہ تھی۔ اسرا کو سچ میں اس کا ذہنی توازن خراب لگا۔ تم بھی تو مجھے یہی کہتی ہو، اب سب کہہ رہے ہیں اس لیے مجھے فرق نہیں پڑتا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر شریر سے لہجے میں بولتا وہ اسرا عالم کو تپا گیا تھا۔ آپ کو اب مجھ پہ غصہ نہیں آتا؟ خوشبو بگوڑ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے خفگی سے بولی تھی، کوئی اتنا کام ڈاؤن بھی کیسے ہو سکتا ہے کہ قسمت اسے اس زمانے میں رسوا کر کے رکھ دی اور اسے کوئی پرواہ تک نہ ہو؟ اس کی بات سے سائے نے گردن گھما کر اس کی جانب دیکھا تھا، جو کہ پیشانی پر 2 بل ڈالے اسے الجھن بھری نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ نہیں، تم پر تو مجھے پیار آتا ہے، اگر اجازت ہو تو تھوڑا سا پیار کر لوں؟ اسے کوہنی سے پکڑ کر اپنے قریب کرتے ہوئے وہ اجازت طلب نظروں سے اس کی نگاہوں میں جھانکتا ہوا بڑے ادب سے پوچھ رہا تھا، جبکہ اسرا کی حواس بھاگتا شکل دیکھ ظاہر نے وہ مشکل اپنی مسکراہٹ لبوں میں دبا رکھی تھی۔ اس کے یوں اچانک بدلتے تیور دیکھ اسرا کی بادامی آنکھیں ایک پل کو حیرت سے پھیلی تھیں اور وہ بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھنے لگی، جبکہ ظاہر کی باتیں اسے اس گھٹن زدہ ماحول اور ظالم دنیا سے کسی اور جہان میں لے جاتی تھی۔ بالکل نہیں۔ اپنی کھوپڑی پر اس کی گرفت کو مضبوط ہوتے دیکھ اسرا جھٹ سے اسے لگ ہوئی تھی اور کمزور سے لہجے میں اسے اس کی بات کا جواب دیتی اپنے کمرے کی جانب پلٹ گئی، جبکہ اس کی دھڑکنیں اس کے کانوں میں رقص کرنے لگی تھیں۔ جانے اس کی قربت میں کیسی کشش تھی کہ اسرا عالم ہر چیز بھولنے لگتی تھی۔ وہ بغیر روکے سیدھا جا کر اپنے کمرے میں غائب ہوئی تھی۔ سائے نے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ لیے حسرت سے اسے جاتے دیکھا تھا۔ جانے وہ کب اس کے دل کی باتوں پر ایمان لانے والی تھی، لیکن وہ اس کے پاس تھی اور یہ احساس ظاہر اسرار کے لیے سب سے قیمتی تھا۔ دور کہیں سورج غروب ہو چکا تھا، جس سے اطراف میں شام ڈھلنے لگی تھی اور سردی بڑھنے لگی تھی۔ حنان کو نیچے لان میں سائیکل چلاتا دیکھ وہ اسے ہاتھ چلاتا ہوا اپنی جانب متوجہ کرتا ہوا نیچے اس کے پاس چلے گیا، جس پر وہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ کیسی تیاری ہے تمہارے ایگزامز کی؟ وہ چھت پر دھوپ میں چارپائی بچھائے پاؤں نیچے لٹکا کر بیٹھی اپنے گود میں رکھی کتاب پر جھکی پڑھنے میں مصروف تھی جب اسے اپنے عقب سے اس کی آواز سنائی دی۔ وہ پلٹی نہیں تھی، بس ذرا سا سمٹ کر بیٹھتے ہوئے اپنے گلے میں لیے دوپٹے کو شانوں پر درست کیا تھا۔ حازم اسے پلٹتے نہ دیکھ گھوم کر اس کے سامنے آیا تھا اور چارپائی پر اس کے ساتھ ہی بیٹھتے ہوئے اس کی گود سے کتاب اچکتے ہوئے اس کی دھوپ سے سرخ ہوتی ہوئی رنگت کو دیکھنے لگا۔ اچھی تیاری ہے، علیشا نے اپنی حیرانی پر قابو پاتے ہوئے سنجیدگی سے جواب دیا۔ کل سے تمہیں میں ہی کالج چھوڑ کر آیا کروں گا، چاچو کو ڈسٹرب کرنے کی ضرورت نہیں، آخر کو تم میری ذمہ داری ہو۔ حازم نے اس کی بک بند کرتے ہوئے اپنے قریب ہی رکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، جبکہ علیشا کو تو ایک کے بعد ایک حیرت کے جھٹکے لگ رہے تھے۔ ابھی اس لاپرواہ انسان کا کون سا روپ تھا؟ کیا قسمت اس کے ساتھ کوئی مذاق کرنے والی تھی؟ تمہیں تائی جان نے یہ سب کرنے کو کہا ہے، میں تمہیں پہلے بھی کہہ چکی ہوں حازم کہ مجھے تمہاری کوئی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے۔
तुम मेरी इतनी परवाह करो जितनी तुम्हारे दिल में है, तुम्हें किसी के कहने पर कोई भी दिखावा करने की जरूरत नहीं है। अलीशा ने बज़ाहिर सपाट चेहरे से ही कहा था, जबकि ये तो उसका दिल ही जानता था कि वो अंदर से अपनी मोहब्बत की यूं नाकदरी पर कैसे सबसे अपने आंसू छुपाती थी। उसके बाद से हाजिम ने चेहरा मोड़ कर अपने से 2 इंच के फासले पर बैठी अलीशा को देखा था, जिसकी आंखों में वाज़ेह खफगी थी। उसकी साफ रंगत में धूप की तमाज़त से सुर्खियां घुली हुई थीं। पेशानी पर जदीद हेयर कट के बायस कटे बालों की कई छोटी छोटी लटें लापरवाही से बिखरी उस पर खूब सूट कर रही थीं। मुझे किसी ने कुछ नहीं कहा अलीशा, क्या तुम्हें मुझे माफ़ी मिल सकती है? हाजिम उसके साथ किए अपने गुज़िश्ता सलग रवैये पर दिल से शर्मिंदा था और अब उसके साथ आगे बढ़ना चाहता था। अलीशा को उसकी बात सुनकर गहरा झटका लगा था। क्या उसके कानों को सुनने में कोई गलती हुई थी या अल्लाह ने उसकी दुआएं सुन ली थी? किस चीज़ की माफ़ी हाजिम? तुमने तो कभी कुछ गलत नहीं किया। अपनी हैरत पर काबू पाती वो अपने खुश्क हुए लबों पर जुबान फेरती इस्तज़ाइया लहजे में पूछ रही थी। तुमने मेरी और मेरी मोहब्बत की बहुत तज़लील की है आज़िम, जिसकी माफ़ी तुम्हें इतनी आसानी से नहीं मिलेगी। तुम अपनी कोशिश जारी रखो, जिससे मेरे लिए फैसला करने में आसानी होगी कि तुम कितने सुधरे हो, जिसके बाद ये बात आगे बढ़ेगी। उसकी आंखों में नजर आती सच्चाई पर तो उसका दिल कब का ही मान ला चुका था, मगर वो हाजिम को इतनी आसानी से बख्शने वाली ना थी। तभी अपने लहजे को जरा संजीदा बनाती वो किसी उस्तानी की तरह उसे सजा सुनाती अपने मुस्कुराहट छुपाती चारपाई पर पड़ी किताब उठाकर नीचे की जानिब बढ़ गई। हाजिम उसकी बेतबारी पर अपना सा मुंह लेकर रह गया, जबकि अलीशा ने से अपने किए की माफ़ी मांगने के बाद उसका दिल अब पुरसकून था। वो जो एक बेचैनी इस तरह भी उसकी रगो पे बेबसी उसे दिन रात बेकुल करती थी, अब वो इस खुली फिजा में खुलकर सांस ले पा रहा था और ये एहसास बहुत तसल्ली बख्श था। मुझे तो लगा था मेरी होने वाली सास बहुत स्वीट है, पर यार तुम्हारे साथ आंटी का सलूक देखकर मुझे तो बड़ा डर लग रहा है। नायाब ने सदमे से चेयर की बैक पर सर गिराते हुए मायूसी से कहा, ऐसी कोई बात नहीं है, वो सच में बहुत स्वीट है। मैंने उनका एतबार तोड़ा है, उनसे झूठ बोला है, उन्हें टाइम धोखे में रखा है। मुझे से उनका नाराज़ होना बनता है, जबकि तुम तो सच में इस घर की होने वाली बहू हो। तुमसे तो वो बहुत प्यार करती हैं। असरा ने उसे समझाना चाहा। नायाब अपनी मदर के साथ आज उनके घर आई थी। रुमैसा बेगम का बीपी 2-4 दिन से हाई था, जिस पर नायाब बहाने से अपनी मम्मा के साथ यहाँ उनका हाल पूछने आई थी, जबकि असल मकसद तो उसका अपनी बेस्टी से मिलना था। बेगुनाही साबित हो जाए, जिससे शायद उनकी नाराज़गी मुझसे कुछ कम हो। इससे पहले अगर कुछ कहूँगी तो वो एतबार नहीं करेंगी, क्योंकि मैंने उनकी नज़रों में अपना मुकाम खो दिया है। असरा ने नायाब की मशरूब पर संजीदगी से उसकी जानिब देखते हुए कहा, जिस पर एक पल को नायाब भी सीरियस हुई थी। इंशाल्लाह देखना वो वक्त दूर नहीं जब तुम अपनी इस जंग में कामयाब होगी। मैं तो हर रोज़ तुम्हारे लिए दुआ करती हूँ। नायाब ने उसे शानों पर के गिर्द बाहें फैलाते हुए असरा की उदासी को अपने दिल पर महसूस किया था। तभी उसे बहलाने को अपने साथ लगाते हुए हल्के फुल्के लहजे में बोली। रात की शाम मंजूर शाह को असद समेत उसके ऑफिस से गिरफ्तार कर लिया गया था, जिससे गोया कुछ घंटों के लिए पूरे शहर में हलचल मच गई थी। सारी शहर अपनी पूरी टीम के साथ उसके ऑफिस पहुंचा था और उसे प्रोफेसर के केस में गिरफ्तार किया था। असद को इस मर्डर केस में बराबर के शरीक होने के जुर्म में उसके साथ ही गिरफ्तार कर लिया गया था। पुलिस इन दोनों को बाकी मुजरिमों की तरह घसीटती हुई उनके ऑफिस से लेकर गई थी और उन्हें ले जाकर वैन में डाला। मंजूर शाह और असद बिल्कुल इस इफ्तिदात के लिए तैयार नहीं थे। वो दोनों बेचुताब खाते, उन्हें धमकियां लगाते उनके साथ खींचे चले जा रहे थे, मगर साहिर के चेहरे के सर तासुरात में 19-20 का भी फर्क नहीं पड़ा था। पूरा मीडिया पुलिस स्टेशन के बाहर खड़ा इस गिरफ्तारी को रंग बिरंगे लफ्जों में कैमरों के सामने बयान कर रहा था। मंजूर शाह और असद को लाते ही अलग-अलग जेल में बंद किया गया था। वकीलों की एक फौज उनकी जमानत को उनके सराहने खड़ी थी, जबकि साहिर इन सबको इग्नोर करता हुआ अपने ऑफिस चले गया था। एआईजी साहब को ऊपर से मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज ऑफिसरान के फोन आ रहे थे, जो कि उसके साथ शामिल थे, जबकि इस बार यासिर साहब ने भी हर तरफ से काल लपेट लिए। वो मुकम्मल तौर पर साहिर के साथ थे, यानी हक और इंसाफ के साथ। क्या रिपोर्ट है राफे? इज एवरीथिंग अकॉर्डिंग टू अवर प्लान? वो अपनी चेयर पर बैठा हुआ संजीदगी से उसकी जानिब मुतवज्जा हुआ था, जो अपने लैपटॉप पर चलते मनाजिर को देखते हुए कुछ उलझा हुआ सा नजर आ रहा था। राफी के लैपटॉप स्क्रीन पर मुख्तलिफ सियासतदानों के घरों के मनाज़िर चल रहे थे, जो कि उसने उनके घरों में खुफिया कैमरे और मिनी माइक्रोफोन्स नस्ब किए थे, जिसकी वजह से वो वहाँ चलती उनकी प्लानिंग और उनकी गुफ्तगू सुन और देख सकते थे। सर, ये सब लोग तो अभी भी मंजूर शाह को बचाने के बारे में बातें कर रहे हैं। उनके अपने बहुत से राज मंजूर शाह के पास महफूज हैं, इसलिए उन्हें डर है कि कहीं वो खुद भी फंस ना जाए। हमारी इनमें इतनी फूट डालने का भी कुछ खास फायदा होता नजर नहीं आ रहा। अगर ये सब फिर से एक होंगे तो मंजूर शाह को बाहर निकलने में ज्यादा देर नहीं लगाएंगे। राफी ने अपने कानों से ईयरबड्स उतारते हुए उसे सारी सूरत हाल से आगाह करते हुए कहा, ऐसा कुछ नहीं होगा। तुम्हें मैंने जो वॉइस एडिट करने को दी थी, क्या वो रेडी है? साहिर ने उसकी बात पर सर झटकते हुए उसे अपने काम का पूछा। साहिर इसरार को अपनी 3 माह की मेहनत पर पुख्ता यकीन था। उसका शिकार अब उसके पास था और वो उसे किसी कीमत अपने शिकंजे से बचकर निकलने नहीं दे सकता था। हमारा सारे सबूत रेडी हैं। कल मंजूर शाह को गवाह और सबूतों के साथ कोर्ट में पेश किया जाएगा और 1-2 पेशी में ही ये केस डिसमिस हो जाएगा। साहिर ने पेपर
वेट को हाथ में घुमाते हुए जैसे लम्हों में इस केस का नक्शा खींचते हुए इसे हल किया था। राफे ने उसके बाद से इस बात में सर हिलाया था। इनके पास इतने ठोस सबूत मौजूद थे कि मंजूर शाह के 7 नस्लें अब उसे बाहर नहीं निकाल सकेंगी। साई ने पिछले 3 महीनों में आहिस्ता आहिस्ता करके इनकी पुलिस में आपस में चपकलिश इतनी बढ़ा दी थी कि अब वो लोग बाकायदा एक दूसरे के दुश्मन बने बैठे थे। बज़ाहिर एक टीम में नजर आने वाले अंदर से एक दूसरे के जान के दुश्मन बने बैठे थे, और ये सब उसके प्लान के मुताबिक हो रहा था। मैं कल सुबह लाहौर जा रही हूँ कुछ दिनों के लिए। ताया जान दुकानों के माल का हिसाब किताब करने में मसरूफ थे जब फातिमा हल्की सी दस्तक देती हुई स्टडी रूम में दाखिल हुई। छोटे ताया भी वहीं उनके पास मौजूद थे। फातिमा के इत्तला देने पर वो दोनों ही उसकी जानिब मुतवज्जह हुए थे। तुम लाहौर किसके पास जा रही हो? वहाँ कौन है तुम्हारा? बड़े ताया की पेशानी पर 2 बल नमूदार हुए थे। वो हाथ से बॉल पॉइंट छोड़ते हुए फातिमा के संजीदगी पर स्पार्ट चेहरे की जानिब देखते हुए बोली। फातिमा का लहजा नहीं आम दिनों की निस्बत आज कुछ अलग और मजबूत लगा। वहाँ मेरी इकलौती औलाद है। कल उसके केस की पहली सुनवाई है और मैं वहाँ अपनी बेटी के पास जा रही हूँ। उसके मुजरिमों को सजा मिलते ही मैं अपनी आंखों से देखना चाहती हूँ। फातिमा ने मजबूत और निडर लहजे में इन दोनों को देखकर कहा, जिनके चेहरों पर असरा का नाम सुनते ही नागवारी ऊद आई थी। तुम इस बेगैरत से राब्ते में थी? तुम इतने वक्त से हमें धोखा देती रही? तायाजान की आवाज़ अजहद गुस्से से बुलंद हुई। वो हैरानी से अपनी जगह से उठते हुए बोले थे, मैंने सोच लिया है कि मैं हर हाल में अपनी बेटी का साथ दूंगी, और ऐसे घर में मेरा दम घुटता है जहाँ मेरी औलाद की जगह ना हो, इसलिए मुझे कोई परवाह नहीं। फातिमा हतमी लहजे में अपना फैसला सुनाकर कमरे से बाहर निकल गई, जबकि बड़े ताया ने गुस्से से सामने टेबल पर पड़े सारे रजिस्टर्स हाथ मार कर ज़मीन बोस किए थे। फातिमा उनके भाई की बेवा थी और वो ऐसे कैसे यहाँ से जाने देते, जबकि फातिमा का अटल लहजा उन्हें कहीं पर दबता हुआ नजर नहीं आ रहा था। सुबह के सूरज ने तुलू होते ही चारों ओर अपनी सुनहरी किरणें बिखेर दी थीं। फिजा में हर सू ताजगी सी खुली हुई थी। आज दिन के 11 बजे उनकी कोर्ट की पहली सुनवाई थी और मंजूर शाह की पहली पेशी थी। उसे पूरे वक्त पर कोर्ट में पेश किया गया था। साहिद के लॉयर ने एक के बाद एक मजबूत सबूत पेश किए थे, जिसके बाद कोर्ट में कई लम्हे गहरी खामोशी छा गई थी। असरा प्रोफेसर के मर्डर की चश्मदीद गवाह थी, जिसे अदालत में पेश किया गया और फिर वहां से रिमशा मर्डर केस खुलता था जिसका उस पर इल्ज़ाम था। अदालत में ये सब दोहराते हुए असरा आलम का दिल खून के आंसू रोया था, जबकि वो इस मकरू इंसान को अपने सामने देख जब्त खोते हुए चिल्ला चिल्ला कर इसका क्या एक एक जुल्म बता रही थी। इसकी सारी जिंदगी तबाह कर दी थी इस शख्स ने, इसके काले करतूतों ने। इससे माशरे में सर उठाकर जीने का हक छीन लिया गया था। असरा को लगा कि वो आज अगर ना बोली तो कभी खुद पर गुजरी ये क़यामत की कहानी जुबान पर नहीं ला पाएगी। इसका तनफ़ुस गम और गुस्से से बुरी तरह फूल गया था। राफे, हाशिर और नायाब की फैमिली भी वहाँ मौजूद थी। नायाब तो बाकायदा असरा को इस तकलीफ से गुजरते देख खुद को रोने से रोक नहीं पाई थी। उसे भी विटनेस के तौर पर विटनेस बॉक्स में बुलाया गया था और उसने गवाही दी थी कि इस दिन असरा लाइब्रेरी में उसका पर्स लेने ही गई थी। ये सब दोहराते हुए देख यूँ लगता था कि इसका दर्दनाक माजी फिर से खुल गया हो, जिसने असरा आलम को ज़हनी अज़ियत पहुंचाई थी। मंजूर शाह के वकील से जब कुछ और ना बन पड़ा तो उसने असरा और साहिर के रिश्ते को दरमियान में लाते हुए असरा की किरदार कशी करना शुरू कर दी, जिस पर कब से ये सब खामोशी से सुनता साहिर इसरार किसी भूखे शेर की तरह दहाड़ता था और वकील को अपना मुंह संभाल कर बात करने को वार्न किया, जिस पर वकील तो एक पल को गड़बड़ा कर रह गया। कमरे अदालत में माहौल खूब गर्मा गर्म हो गया था। मंजूर शाह के पास इन सबसे बरी होने का कोई सबूत नहीं रहा था। वो फंस गया था। अदालत ने मंजूर शाह को 2 दिन तक अपना कोई गवाह या अपने हक में कोई सबूत पेश करने का चांस दिया था, जिसके बाद अदालत इस केस का फैसला सुनाने वाली थी। अदालत बर्खास्त कर दी गई थी। सब लोग आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकलने लगे थे। राफे को सख्त सिक्योरिटी में मंजूर शाह और सद को जेल ले जाने का हुक्म हुआ था और बसरा की जानिब मुतवज्जा हुआ था, जिसकी आंखें रो रो कर सूज चुकी थी। नायाब उसे अपने साथ लगाए चुप करवा रही थी, जबकि वो तो जैसे इस रात के बारे में सब कुछ दोहरा कर फिर से बिखर गई थी। उसके हाथों में वाज़ेह लर्जिश थी। हाशिर भी असरा की हालत देखकर परेशान हुआ था और उसके करीब पानी की बोतल थामे असरा को ज़बरदस्ती पानी पीने को कह रहा था, जिस पर वो मुश्किल असरा ने 1-2 घूंट ही भरे थे। तुम लोग चलो, मैं असरा को लेकर आता हूँ। हाशिर और नायाब की फैमिली को उसके पास जमा देख वो संजीदगी से बोला था, जिस पर नायाब असरा को अपना ख्याल रखने का कहती अपनी फैमिली के साथ बाहर निकल गई थी। हाशिर भी परेशानी से उनके पीछे ही बाहर निकल गया था। पूरे कोर्ट रूम में सन्नाटा छाया हुआ था। सिर्फ असरा की सिसकियां थी जो उसके अंदर की अज़ियत को बयान कर रही थी। वो हौले हौले लरज़ रही थी। उसका गम बहुत बड़ा था। वो उसके पास घुटनों के बल नीचे बैठ गया था। काम डाउन, सब ठीक है, उसे सजा मिलेगी और तुम हर इल्ज़ाम से बाइज्जत बरी होगी। उसके चेहरे को दोनों हाथों में थामे वो बहुत मोहब्बत से उसे समझा रहा था, जिस पर असरा ने अपनी आंसू से तर चेहरा उठाकर उसकी जानिब देखा। मैं इसे जान से मार देना चाहती हूँ। ये सज़ा बहुत कम होगी जो ये अदालत उसे देगी। असरा आलम को तो ये अदालत बाइज्जत बरी कर देगी, मगर मेरे बाबा, वो तो वापस नहीं आएंगे। उसकी वजह से मेरे बाबा इस दुनिया से चले गए। मैं अपने हाथों से उसकी जान लेना चाहती हूँ, उसके दर्दनाक मौत देना चाहती हूँ।
اس درندے نے مجھ سے میرا سب کچھ چھین لیا، مجھے برباد کر دیا۔ اسرا اسے آج اپنے سامنے دیکھ کر جس قرب و ضیاء سے گزر رہی تھی، اس کا اندازہ اس کے چہرے سے تلکتے غصے سے لگایا جا سکتا تھا۔ وہ پاگل ہو رہی تھی اپنے سب سے بڑے مجرم کو اپنے سامنے دیکھ کر، جسے دیکھ کر اسے اپنا ایک ایک خسارہ یاد آ رہا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا اسے سب سے دردناک موت دے۔ میں ہوں نا، میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ ظالم کو سزا دلوایا کرتے ہیں، نہ کہ اس کے گندے خون سے اپنے ہاتھ رنگتے ہیں۔ وقت تمہارے سارے زخم بھر دے گا، بس تم اپنی جنگ لڑو اور اس میں فتح پاؤ۔ ہم سب تمہارے ساتھ ہیں۔ میری بیوی بہت بہادر ہے، جو کسی منظور شاہ اور اس کی بکواس سے نہیں ڈرتی۔ مجھے تم پر فخر ہے۔ اس کی گردن کو چھوٹی کئی اور لٹوں کو اس کے کان کے پیچھے اڑستے ہوئے وہ گویا کوئی سور پھونک رہا تھا، جس سے اسرا عالم یکتک اسے دیکھی گئی۔ اس انسان کے الفاظ پور محبت میں ڈوبے سیدھا اس کے دل میں اترتے تھے۔ اس کے لفظوں کے سحر میں جکڑ جاتی تھی، جس کے بعد دل اور دھڑکنیں صرف اسی کے گنگایا کرتی تھی، اور اسرا عالم کا خود پر اختیار نہیں رہتا تھا۔ آپ کا یہ احسان میں کبھی اتار نہیں پاؤں گی، وہ براہ راست اپنے مہربان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے تشکر بھرے لہجے میں بولی تھی۔ اس کی آنکھوں میں سعید کے لیے بے تحاشا عزت اور چاہت تھی، جسے شاید کسی لفظوں کے اظہار کی ضرورت نہیں تھی۔ میں جو بھی کر رہا ہوں یہ میرا فرض ہے، اور شوہر کبھی اپنی بیویوں پر احسان نہیں کیا کرتے۔ میاں بیوی میں صرف محبت ہوتی ہے، احساس ہوتا ہے، ایک دوسرے کی پرواہ ہوتی ہے۔ احسان نام کے اس رشتے میں کوئی گنجائش نہیں ہوتی، اس لیے دوبارہ یہ لفظ میں تمہارے کبھی منہ سے نہ سنوں۔ اس کے سر پر سیاہ چادر کا کونا درست کرتے ہوئے وہ اسے باور کروانے والے لہجے میں بولا تھا، جس پر اسرا کا دل اس شخص کی محبت دیکھ چکا تھا۔ وہ اسے بار بار اپنے مابین رشتے کا حوالہ دیتے ہوئے احساس دلاتا تھا، جس پر اسرا کے دل میں ایک خون سی اٹھتی تھی۔ ظاہر اسرار وہ گوہر نایاب تھا جو ہر کسی کے پاس نہیں ہوتا۔ یہ قیمتی شخص اللہ نے اسے مقدر میں لکھا تھا، جس کی واحد حقدار اسرا عالم تھی۔ اس کی باتوں پر وہ یک تک اسے دیکھے گی جب وہ ہلکا اس کا ہاتھ اپنی مضبوط گرفت میں تھامتا ہوا، آنکھوں پر چورس فریم کی سیاہ شیڈز لگاتا ہوا، اس کے گرد اپنے بائیں بازو کا حصار بناتے ہوئے اسے اس عدالت سے باہر نکلا تھا۔ باہر میڈیا کا سیلاب آیا ہوا تھا۔ ان دونوں کو باہر آتا دیکھ کئی کیمروں کا رخ ان کی جانب ہوا۔ ساحر مکمل یونیفارم میں ملبوس، آنکھوں پر سیاہ شیڈ لگائے، اسرا کو اپنے حصار میں لیے بغیر ان کے کسی سوال کا جواب دیے آگے بڑھا تھا۔ کانسٹیبل لوگوں کو ان کے سامنے سے ہٹاتے ہوئے ان کے لیے راستہ بنا رہے تھے، جبکہ اسرا پورے وائٹ دھاگے کی کڑھائی والے نفیس سے جوڑے میں ملبوس سر پر سیاہ گرم شال اوڑھے اس کی سنگت میں چلتی کوئی موم کی گڑیا ہی لگتی تھی، جو اس شاندار مرد کی ہمراہی میں چلتی بڑی مکمل اور نمایاں لگ رہی تھی۔ میڈیا نے دھڑا ان کی ایک ساتھ چلتے ہوئے کئی تصویریں کھینچی۔ ساحر اسے لیے اپنی گاڑی کی طرف آیا تھا، جس کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھا ڈرائیور اسے دیکھ کر فوراً باہر نکلا تھا۔ ساحر نے اسرا کو فرنٹ سیٹ کا ڈور کھول کر گاڑی میں بٹھایا اور خود دوسری طرف سے آ کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے وہاں سے نکلا تھا۔ اسرا نے پرسکون سی ہوتی سیٹ کے پش پر سر ٹکائے ہوئے اپنی آنکھیں موند لی تھی۔ اس کی روح خود بخود ہلکی پھلکی ہو گئی تھی۔ کب سے روح پر پڑا ایک بھاری بوجھ اسے آج خود پر سے رکھتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ اپنے اندر کا سارا غبار نکال کر اب اسے سانس لینے میں آسانی ہو رہی تھی، جو کہ سب اس کے ساتھ بیٹھے شخص کی بدولت تھا، جس کا بدلہ تو وہ کبھی مر کر بھی نہیں دے سکتی تھی۔ اس کے لیے کچھ کرنا تو دور کی بات، وہ مستقبل میں اپنے عمل سے اس قیمتی انسان کو توڑنے والی تھی، جو کہ انجانے میں ہی اسرا عالم سے سرزد ہونے والی سب سے بڑی غلطی ثابت ہونے والی تھی۔ تو آج کی ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتی ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ جو ہے وہ بہت جلد ایک دو دنوں کے اندر آ جائے گی، تو آپ نے ویٹ کرنا ہے، اور پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اب سے ویڈیوز جو ہیں وہ کنٹینیوسلی آئیں گی، اور آپ سب اپنا خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ایپیسوڈ تک کا ویٹ کیجیے۔ اللہ حافظ۔